नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमारी दुनिया से बचाकर बीमारी मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुम आमीन। माशाल्लाह से आज 11 रमज़ानुल मुबारक और जुम्मे का दिन है। 11 रमज़ानुल मुबारक और जुम्मे का दिन है। ये दूसरा अशरा रमज़ानुल मुबारक का शुरू हो चुका है। पहला अशरा रहमत का था, वो ख़त्म हो गया कल, और आज बख्शिश का अशरा शुरू हो गया। और आज जो मैं आपको या हय्यू या क़य्यूम और ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का जो वजीफ़ा मैं बताने लगी हूँ, इसको पढ़ते ही अल्लाह पाक से जितनी भी आप दौलत मांगेंगे, रब्बे कायनात आपको अपने हुक्म से, अपने गैबी ख़जानों से अता फरमाएगा। और जो भी आप आज के दिन रमज़ानुल मुबारक का दूसरा जुमा है, और आज दूसरे जुमे को जो भी आप मांगोगे, इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ रब्बे कायनात आपको अता फरमा देगा। ये बहुत ही प्यारा और मुक़द्दस महीना है। इसमें रब्बे कायनात की बहुत ज़्यादा बरकतें, रहमतें और बख्शिशें नाजिल होती हैं। पहला अशरा रहमत का था, वो ख़त्म। आज दूसरा अशरा बख्शिश का शुरू हो गया आज इस दिन के सदक़े से। वैसे भी ये जुम्मे का दिन जो होता है 8 दिनों में ईद का दर्जा रखता है, और इस दिन जो भी मांगते हैं रब्बे कायनात हमें अता फरमाता है। और आज जो मैं आपको वजीफ़ा बताने लगे, वजीफ़ों का बादशाह वजीफ़ा है। इसको आप लाजमन पढ़िएगा, किसी भी वजह से आप इसको मत छोड़िएगा। जब वीडियो मिले तो इसको उसी वक्त पढ़ लीजिएगा। अगर उस वक्त ना पढ़ सके किसी मजबूरी की वजह से, तो आज के दिन किसी भी वक्त आप इसको लाजमन पढ़ लीजिएगा। अगर ये वजीफ़ा आपने आज ना पढ़ा तो पूरा साल फिर आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। अगले साल रही ज़िंदगी, नसीब हुआ रमज़ानुल मुबारक, तो फिर आप 11 तारीख को ही, 11वें रोज़े को ही आप इस वजीफ़े को पढ़ सकेंगे। ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है। इसको लाजमन पढ़िएगा। आप किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। रिज़्क़ के लिए पढ़ सकते हैं, घर में फ़िक्र फाके, परेशानियाँ, लड़ाई झगड़े रहते हैं, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद ना फरमाना है, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नहीं, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। आपके बच्चों की शादियाँ नहीं हो रही, या आपकी खुद की शादी नहीं हो रही, उसके लिए भी आप पढ़ सकते हैं। आपका अपना घर नहीं, आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज है, उसके लिए भी पढ़ सकते हैं। मतलब ज़िंदगी में जितने भी मसले हैं, सब के लिए आप इस वजीफ़े को उसकी नीयत करके पढ़ सकते हैं। जब पढ़ने लगे तो सबसे पहले तो यकीन कामिल आपका रब्बे कायनात की ज़ाते पाक पान होना चाहिए। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता, उसका हमें अजर फल अच्छा नहीं मिलता। इसीलिए रब्बे कायनात की ज़ाते पाक पर यकीन कामिल रख के, अच्छी नीयत रख के आपने वजीफ़ा करना है, आपने मेहनत करनी है। उसका फल रब्बे कायनात की ज़ात पाक आपको इंशाअल्लाह ज़रूर अता फरमाएगी, क्योंकि उसके दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं। उसके कुन कहने की देर है और फायाकून हो जाता है। वो हर चीज़ पर कादिर है, कुदरत रखता है, वो कहीं से भी आपको अता फरमा सकता है। जब वजीफ़ा करने लगे तो कमेंट्स में अपना नाम और जगह जहां आप रहते हैं उस जगह का नाम ज़रूर लिखिएगा, ताकि मैं भी आप लोगों के लिए दुआ कर सकूं, और फिर वजीफ़े की भी आप लोगों को इजाज़त मिल जाएगी।
اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کیجئے گا اور آگے بھی شیئر کر دیجئے گا تاکہ کسی دوسرے کو ہماری وجہ سے فائدہ پہنچے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اور جو نئے ہیں چینل پر، اس چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اگر کوئی بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہو کسی مسئلے کے بارے میں تو وہ ویڈیو پر آپ کو نظر آ رہا ہے واٹس ایپ کا نمبر، تو آپ واٹس ایپ پر مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہو یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہو یا کہ قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہیں یا کہ محفل پاک کے لیے بلوانا چاہیں یا وظیفے کا پوچھنا چاہیں کسی کام کے لیے، تو آپ لوگ مجھ سے واٹس ایپ پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو وہ واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں تو وہ واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں۔ آپ نے پوری ویڈیو کو سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے، ایسا نہ ہو کہ آپ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں اور پھر کوئی بات رہ جائے اور پھر وظیفہ ٹھیک نہیں ہوگا۔ آپ نے نہ تو اپنی طرف سے کسی عمل کو کم کرنا ہے، نہ ہی زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ اگر ہم اپنی طرف سے کم یا زیادہ بھی کر دیتے ہیں تو ہمارا وظیفہ وہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ اسی لیے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ توجہ کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو بتاؤں گی اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ اور کسی بھی وقت آپ آج کے دن کسی بھی جگہ پہ، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، مسجد میں، دکان میں، آفس میں، اسکول میں، کالج میں، یونیورسٹی میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ مگر جب وظیفہ پڑھنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ ہی اٹھنا، نہ فون استعمال کرنا ہے۔ پورا مکمل وظیفہ پڑھ کے ہی آپ نے بات کرنی ہے یا اٹھنا ہے۔ یہ اتنا زیادہ ٹائم نہیں لگے گا اور ہمارے زندگی کے اتنے بڑے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ سب سے پہلے آپ نے باوضو ہو کر بیٹھ جانا ہے۔ اگر آپ کسی نماز کے ساتھ پڑھتے ہیں تو بھی ٹھیک ہے، اگر آپ نماز کے علاوہ پڑھتے ہیں آج کے دن کسی بھی وقت تو بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے باوضو ہو کر بیٹھ جانا ہے اور ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر جو درود پاک نماز میں پڑھا جاتا ہے درود ابراہیمی، وہ ایک مرتبہ پڑھ کے اپنے وظیفے کو شروع کر لیں۔ سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ تعداد میں آپ نے کمی بیشی نہیں کرنی، جس تعداد سے میں بتا رہی ہوں اسی سے آپ نے پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر یا حیو یا قیوم کو جب آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھ لیا تو دوسرے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا ہے۔ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، پہلے کلمے کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب آپ پہلا کلمہ پڑھ لے تو پھر تیسرے نمبر والا وظیفہ آپ نے شروع کر دینا ہے، وہ ہے استغفر اللہ۔ یہ بخشش مانگنی ہے اپنے رب کائنات سے۔ یہ عشرہ بھی بخشش کا عشرہ ہے۔ دوسرا عشرہ ہے رمضان المبارک کا اور جمعۃ المبارک ہے آج کے دن، اور دوسرا جمعہ ہے رمضان المبارک کا۔ تو آج کے دن تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ اس کو بھی آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم ہی پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی آپ نے یا حیو یا قیوم کو 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھا، اس کے ساتھ ہی پہلا کلمہ پورا آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھ کے استغفر اللہ تیسرا وظیفہ شروع کر دینا ہے۔ اس کو بھی آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم ہی پڑھنا، پھر وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ جب آپ ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں تو دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لیں اور سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش مانگیں۔ اس کے بعد جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجئے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی لازماً یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجئے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔
جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے، اس پیارے پیارے ماہ مبارک کے صدقے، اس دوسرے عشرے بخشش کے عشرے کے صدقے آپ کی تمام نیک اور جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔